फरवरी 2024 जुम्मा होती है। तो ये रात जो है ऐसी रात है, ये रात में ज़ाया करने वाली रात नहीं है, इस रात में इबादत करनी चाहिए। ये दूसरी रात है। और तीसरी रात है वो ये शब बरात की रात है, जो 15 शाबान को आती है। ये रात भी इबादत वाली रात है, ये रात भी जिक्र अज़कार वाली रात है, ये रात भी तिलावत वाली रात है। ये रात ज़ाया करने वाली रात नहीं है। और चौथी जो रात है वो रमज़ान शरीफ के महीने के अंदर आती है। वो क्या है? वो 27वीं शब होती है, 25वीं हो सकती है, जिसको लैलतुल क़द्र कहते हैं। तो लैलतुल क़द्र की फजीलत तो अल्लाह ने कुरान के अंदर बयान की है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर। तो मकसद क्या है? ये 4 रातें वो हैं जो इबादत वाली रातें हैं, लेकिन हम अक्सर क्या करते हैं, इन्हीं चारों रातों को क्या कर देते हैं, हम ज़ाया कर देते हैं। अब देख लो, शब बरात आएगी तो हम क्या करेंगे? इबादत तो नाम की है, इबादत शिबादत कोई नहीं। हाँ, रस्म के बाद फूल किया जाएगा और हर किस्म की चरागा किया जाएगा, हर किस्म के जनाब पटाखे उठाए जाएंगे, जनाब गोला बारी होगी। और हम ये समझते हैं कि हमने क्या कर दिया है, इस रात का हक अदा कर दिया है और मुसलमान होने का हक अदा कर दिया है और अल्लाह की इबादत का हक अदा कर दिया है। याद रखें, अल्लाह की इबादत का ये हक नहीं है कि हम अल्लाह की नाफरमानी करें। तो इसलिए ये आज की रात ज़ाया करने वाली रात नहीं है। और इसके अलावा हदीस पाक में आता है कि सारे अफराद के जितने भी मुसलमान मोमिन हैं, अल्लाह सब की बख्शी फरमा देते हैं। लेकिन इतनी बाबरकत रात होने के बावजूद बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बदनसीब हैं, लोग उनकी इस रात में बख्शिश नहीं होती। एक तो फरमाया कि शिरक करने वाला मुशरिक आदमी, उसकी बख्शिश है ही नहीं। अल्लाह ताला ने अपने कुरान के अंदर ये फैसला किया है कि मैं सारे के सारे गुनाहों को माफ कर दूंगा, जिसको मैं चाहूंगा अपने गफूर रहीम ज़ात की वजह से, जिसको चाहूंगा बख्श दूंगा। लेकिन इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिरक सबसे बड़ा गुनाह है, ये ऐसा गुनाह है जो कभी माफ नहीं होगा। एक शिरक करने वाला, उसकी बख्शिश नहीं है। दूसरा, हदीस पाक में अशार, जो 10वां हिस्सा लेकर खाने वाला हो, यानी गुरबा मसाकीन का माल हड़प करने वाला, गरीबों का माल खाने वाला, यतीमों का माल खाने वाला, ऐसा इंसान, उसके लिए बख्शिश इस रात को नहीं होती। और तीसरा वो इंसान है जो कता रहमी करने वाला है। कता रहमी क्या है? हम बात को समझते नहीं। कता रहम माना होता है रिश्तेदारी, भाई, चचा, मामू, ये सारे के सारे हमारी वो रिश्तेदारियां हैं जिसको अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि सीधा रहमी की जाए, उनको जोड़ा जाए। और हदीस पाक में आता है कि कल जब क़यामत का दिन होगा तो ये जो सीला रहमी है ना, रिश्तेदारी, ये अल्लाह के दरबार के अंदर झगड़ा करेंगे। ऐ अल्लाह, जिसने दुनिया के अंदर मुझे जोड़ कर रखा है, अल्लाह को आज अपनी रहमत से इसको जोड़ दे। और जिस आदमी ने मुझे दुनिया के अंदर तोड़ कर रखा, ऐ अल्लाह, उसको अपनी रहमत से जुदा कर दे। हमारी रिश्तेदारी जो है इस वक्त सारी की सारी इस हाल के अंदर गुजर रही है कि भाई जो है वो दूसरे भाई को देखने के लिए तैयार नहीं, चाचू जो है वो भतीजे को देखने के लिए तैयार नहीं, भतीजा साहब जो है वो चाचू को देखकर राजी नहीं, मामा जो है वो भांजे को देखकर तैयार नहीं, और भांजा साहब जो है मामू को देखकर खुश नहीं है। हर बंदा जो है हम रिश्तेदारी के साथ अनबन हमने की हुई है। याद रखें, शब बरात की याद जब आती है जो कता रहमी करने वाला है, उसकी बख्शिश नहीं होती। और चौथा वो इंसान है जो शराब का आदी हो, शराब पीने वाला। हदीस पाक में आता है, जो बंदा दुनिया की शराब पिएगा, अल्लाह जन्नत की शराब तहुरा से उसको मालूम कर देंगे। ये अल्लाह ताला का फैसला है। और जो बंदा दुनिया का रेशम इस्तेमाल करेगा, अल्लाह जन्नत के रेशम से उसको महरूम कर देंगे। और जो दुनिया का मर्द होकर, औरत के लिए जायज है, सोना इस्तेमाल करेगा, तो हदीस पाक में है अल्लाह जन्नत के सोने से उसको महरूम कर देंगे। तो इसलिए जो बंदा भी दुनिया के अंदर शराब का आदी है, अल्लाह जल्ल जलालहू उस बंदे को क्या करेंगे? इस रात को उसकी बख्शिश नहीं होगी। और पांचवा वो बंदा है जो अपनी शलवार को टखनों से नीचे लटकाने वाला, मुस्बिल आज़ार। जो बंदा भी अपनी तहमद हो, ये कोई जरूरी नहीं हमने शलवार ही पहनी हुई हो, एजार पहनी हुई है, तहमद बांधी हुई है, या कोई लुंगी बांधी हुई है,
جو بندہ بھی اپنی تہمت کو، اپنی ازار کو، اپنی شلوار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکائے گا، یاد رکھیں اللہ جل جلالہ اس کے لیے اس رات کو بخشش نہیں کرتے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور گناہ اس لیے ہے، یہ تکبر ہے، اور تکبر اللہ کی ذات کو پسند نہیں ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ جل شانہ خود فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، الکبریاء ردائی، یہ کبریائی جو ہے نا یہ میری چادر ہے، جو بندہ بھی اس چادر کو چھیننے کی کوشش کرے گا تو اللہ یہ فرماتے ہیں میں اس کو تباہ و برباد کر دوں گا۔ تو اس لیے جو بندہ بھی بطور تکبر کے اپنی تہمت کو، اپنی شلوار کو ٹخنوں سے نیچے کرتا ہے، نماز کے اندر تو ہم کرتے ہیں، اوپر کر لیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں عام معمول کے مطابق زندگی میں ہم جو چلتے پھرتے ہیں اس کے اندر بھی کوشش کریں کہ اپنی تہمت، اپنی شلوار کو اپنے ٹخنوں سے نیچے رکھیں، کیونکہ یہ تکبر ہے اور اللہ کی ذات کو تکبر پسند نہیں ہے۔ تو بہرحال اس کے علاوہ اور بھی کچھ افراد ہیں، کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اللہ کی نافرمانی سے بچیں، بھائی نافرمانی چھوٹی ہو یا بڑی ہو، جو بادشاہ ہوا کرتا ہے اس کی نافرمانی ہے، چاہے وہ بڑا ہو چاہے وہ چھوٹا ہو، گناہ صغیرہ ہو چاہے کبیرہ ہو۔ اور یاد رکھنا یہ جو گناہوں کی معافی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس رات کو کیا نا، یہ گناہ صغیرہ ہیں، چھوٹے گناہ ہیں، گناہ کبیرہ کی معافی نہیں ہے۔ گناہ کبیرہ کے لیے سچی توبہ شرط ہے، بھائی جب تک سچی توبہ نہیں آپ کریں گے تو آپ کے کبیرہ گناہ معاف نہیں ہوں گے۔ اور کبیرہ گناہ آپ جانتے ہیں کسی کو قتل کر دینا، الکبائر الاشراک باللہ، کبیرہ گناہ کیا ہے؟ کبیرہ گناہ کیا ہے؟ اللہ کی ذات کے ساتھ شریک کرنا، والکبائر الاشراک باللہ وعقوق الوالدین، اپنے والدین کی نافرمانی کرنا، وقتل النفس، کسی انسان کو ناحق طریقے سے قتل کر دینا، وشہادۃ الزور، اور جھوٹی گواہی دینا، اور اس کے علاوہ کتنے گناہ ہیں جو کبیرہ گناہ ہیں جو ہم کرتے ہیں۔ یاد رکھیں کبیرہ گناہ کا ضابطہ کیا ہے، جب تک آپ سچے دل کے ساتھ توبہ نہیں کرتے آپ کا گناہ معاف نہیں ہوگا۔ تو یہ تو ہو گئی اس رات کی فضیلت جو آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ آخری جو بات آپ کے سامنے عرض کرنی ہے، ٹائم کی ہو گیا 43، آخری بات جو آپ کے سامنے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم رسم و رواج کے اندر بہت زیادہ پڑے ہوئے ہیں۔ یاد رکھیں رسم و رواج سے جب ہم بچیں گے تو ہم صحیح معنی کے اندر متبع سنت بنیں گے۔ جب رسم و رواج بھی ہمارے ساتھ ساتھ ہوگی، ساتھ ساتھ سنت بھی ادا کرتے رہیں گے، تو یاد رکھیں سنت تو ادائیگی ہو گئی، 100 شہیدوں کا ثواب مل گیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو ہماری رسمیں ہیں یاد رکھیں کہ ہماری رسمیں جو ہیں ہماری سنتوں کے تباہ و برباد کر رہی ہیں، کیونکہ حدیث پاک میں ہے کل بدعۃ ضلالہ، ہر گمراہی، ہر بدعت کو گمراہی ہے، اور کل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی انسان کو کہاں لے کر جائے گی؟ جہنم کا لے کر جائے گی۔ تو ہر گمراہی انسان کو جہنم میں پہنچانے والی ہے۔ تو اس لیے اس رات کو بھی ہم بہت سارے کیا کرتے ہیں؟ گناہ کرتے ہیں، رسم و رواج ادا کرتے ہیں۔ اس کے اندر سب سے پہلی بات کیا ہے کہ ہم چراغاں کرتے ہیں اپنے مکانات سے، اور بہت سارے جاہل امام بھی جو مسجدوں کو چراغاں کرتے ہیں، خوبصورت بناتے ہیں، اس کے اندر ہم روشنیاں لگاتے ہیں، جناب کیا ہے جو آج شب برات ہے۔ یاد رکھیں شب برات تو عبادت کی رات تھی، یہ روشنیوں کا اس کے کیا تعلق ہے؟ اور پھر اس کے بعد جو ہمارے بچے، بوڑھے جوان، بوڑھے تو بزرگ ہو گئے، اکثر نوجوان طبقہ جو ہے ہمارا وہ یہ گولے پٹاخے یا چھریاں کیا کیا اٹھاتے ہیں، اس سے نقصان بڑا ہوتا ہے۔ اکثر جلنے کے واقعات، کسی کا ہاتھ جل گیا، کسی کے آگ لگ گئی، کسی کے مکان میں آگ لگ گئی، تو اس سے بہت سارے ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں جو ہمارے معاشرے کے لیے کیا ہے؟ نقصان دہ ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم اللہ کے مجرم بھی بنتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حلوہ پکانا ضروری ہے، ہم میٹھا بنانا سمجھنا، یہ میں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ اکثر لوگ اس کو ثواب کا کام سمجھتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں اس کو کسی حدیث کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، یہ فلاں نے جناب حلوہ پکایا تھا، نعوذ باللہ۔ ایک تو بات یہ ہے کہ آپ کو شوق ہے آپ پکائیں کھائیں، کھانے پکی جو چاہے کھائیں، شریعت کا ضابطہ کیا ہے؟ کلوا ما شئتم، جو چاہے کھاؤ، اور وشربوا ما شئتم، جو چاہو پیو، اور اگلا الفاظ کیا ہے؟ والبسوا ما شئتم، جو چاہو پہنو، کوئی ممانعت نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ اور شریعت کیا کہتی ہے؟ حرام سے بچو، حرام کھانا ہے تو اس سے بچ جاؤ، حرام پینا ہے تو اس سے بچ جاؤ، حرام کا لباس ہے تو اس سے بچ جاؤ، کھانے پینے کی کوئی ممانعت نہیں ہے۔ لیکن اس بات کو آپ کسی حدیث کے ساتھ کیوں جوڑتے ہیں؟ اور حدیث پاک میں ہے جو بندہ بھی من کسب علیہ متعمدن،
جو بندہ مجھ پر جان بوجھ کر میری ذات کی طرف جھوٹ